बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज मंगल 24 मार्च है। ईरान के खिलाफ अमेरिका, इसराइल और उसके इत्तहादियों की जंग का 25वां दिन। इस वीडियो में हम एक तो मैदान जंग के मंजरनामे को देखेंगे कि खास तौर पर एक जो ब्रांड न्यू कैनवस हमारे सामने आया है कि जहां पर मुज़ाकरात की बात हो रही है, पाकिस्तान के मुमकिना किरदार की बात हो रही है। बरतानवी मीडिया और इजरायली मीडिया ने पाकिस्तान के हवाले से कुछ दावे किए हैं, लेकिन स्पेसिफिकली हम इस वीडियो में तफसील से जरा बात करेंगे कि सऊदी अरब के हवाले से मिडिल ईस्ट आई ने एक बहुत ही खतरनाक दावा किया है। और इस वक्त जो ताइफ में, सऊदी अरब के प्रोविंस ताइफ में शाह फहद एयरबेस है, उस पर पुरस्रार नकलो हरकत की बात की जा रही है और ये दावे किए जा रहे हैं कि ईरान को मुज़ाकरात के मामले में उलझाकर टाइम गेन किया जा रहा है और एक बड़े और भरपूर हमले की तैयारी की जा रही है। आबनाए मलाका से कुछ नकलो हरकत जो है वो रिपोर्ट होती है कि वहाँ से जो जंगी बहरी जहाज़ हैं, वहाँ से यूएस मरीन्स जो हैं वो इस खित्ते की जानिब रवां दवा हैं, रास्ते में हैं। वो कब तक पहुँच जाएंगे? 5 दिन का टाइम जो है वो डोनाल्ड ट्रंप ने दिया, जो 48 घंटे का अल्टीमेटम था। लेकिन साथ में सऊदी अरब के हवाले से जो ये दावा है, इस दावे के पीछे क्या कहानी है? क्योंकि अभी तक जो 2-3 बड़ी ही हैरानकुन चीजें हुई हैं इस जंग के दौरान कि सऊदी अरब के हवाले से जितनी भी लीक्ड इंफॉर्मेशन सामने आई है वो अमरीकी मीडिया की तरफ से आई है। वॉल स्ट्रीट जर्नल हो, न्यूयॉर्क टाइम्स हो, बार बार मोहम्मद बिन सलमान के डोनाल्ड ट्रंप के साथ राबतों और ईरान पर मुमकिन तौर पर इन हमलों के लिए उकसाने का इल्जाम जो है वो मोहम्मद बिन सलमान पर लगा रहे हैं कि वो इसके बैक एंड के ऊपर मौजूद हैं। लेकिन ये उससे ज्यादा हैरानकुन है कि अगर इस बात में कोई सदाकत नहीं है तो सऊदी अरब की तरफ से इस हवाले से कोई क्लियर कट वजाहत या क्लैरिफिकेशन या इसका डिनायल क्यों जारी नहीं किया जा रहा, ये बहुत ही हैरानकुन है। तो सऊदी अरब के हवाले से जो दावा किया उसके ऊपर आने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो इस ब्रांड न्यू मंजरनामा जंग का हमारे सामने मौजूद है कि 48 घंटे का अल्टीमेटम दिया था डोनाल्ड ट्रंप ने कि आबनाए हुर्मुज़ जो है वो अगर ईरान मुकम्मल तौर पर नहीं खोलता, फ्रॉम दिस पॉइंट इन टाइम डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था जब उन्होंने 48 घंटे पहले ये ट्वीट की। अब वो अल्टीमेटम गुजर चुका है। जब 36 घंटे हुए थे तो डोनाल्ड ट्रंप ने दोबारा एक ट्वीट किया, एक ट्रूथ सोशल के ऊपर पोस्ट किया और उसने पूरी दुनिया में जो है वो थरथल्ली मचा दी। ऑयल मार्केट्स, जो ऑयल प्राइसेस हैं जो स्काई रॉकेट कर रही थी, वो 11% गिर गई। डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा कि हमारे बड़े जबरदस्त किस्म के गुज़श्ता 2 दिनों में मुज़ाकरात हुए हैं ईरान के साथ और हम किसी हल की जानिब बढ़ रहे हैं। ये तामीरी मुज़ाकरात हैं और इसकी बुनियाद के ऊपर मैं 5 दिन के लिए अपने हमले पोस्टपोन कर रहा हूं। ईरान जो है वो मुकम्मल तौर पर डिनाई कर रहा है कि ऐसे कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे और इसका मकसद जो है वो अमरीकी स्टॉक एक्सचेंज में जो गिरने वाले मिसाइल हैं, जो स्टॉक मार्केट में ब्लड बाथ है, उसको रोकने के लिए और आलमी मार्केट में तेल की प्राइसेस नीचे लाने के लिए डोनाल्ड ट्रंप ने 5 दिन का वक्फा लिया है। जब वीकेंड आएगा, जब मार्केट्स बंद होंगी तो डोनाल्ड ट्रंप दोबारा अपने असली रूप में सामने आएगा। और इस दौरान कुछ दावे पाकिस्तान के हवाले से किए जाते हैं। मैं जरा आपको बता दूं कि जब ये बात की जा रही है कि हम बातचीत जो है वो कर रहे हैं, मुज़ाकरात चल रहे हैं और मामले के मुकम्मल सेटलमेंट की तरफ और रेजोल्यूशन की तरफ बढ़ा जा रहा है। एक तरफ डोनाल्ड ट्रंप ये कहते हैं कि ईरान में तमाम लीडरशिप खत्म हो चुकी और ईरान में अब हमें यही नहीं मालूम कि हमने बात किससे करनी है, और दूसरी तरफ वो बातचीत के हवाले से इतना जो है वो बड़ा इंकशाफ करते हैं कि बातचीत का सिलसिला जो है वो चल रहा है। लेकिन हम मैदान जंग से ये देख रहे हैं कि ईरान का अमेरिका और इसराइल और इनके जो अहदाफ हैं इस रीजन में, उस पर हमलों का सिलसिला नहीं थमा। 78वीं लहर जो है उसका आगाज हो चुका है और बड़े भरपूर हमले इस वक्त रिपोर्ट हो रहे हैं। आप जाएं, आप जाकर इजरायली मीडिया, मिडिल ईस्टर्न मीडिया, अल जज़ीरा इंग्लिश, BBC, उसके अलावा जो अमरीकी मीडिया है उसकी लाइव कवरेज को अगर चेक करें तो आपको पता चलता है कि मुख्तलिफ ममालिक जो इस रीजन में हैं वहाँ पर अमरीकी अड्डे जहाँ जहाँ पर मौजूद हैं वहाँ पर सायरन बज रहे हैं और इस वक्त भी हमलों का सिलसिला जारी है। लेकिन पाकिस्तान के हवाले से बरतानवी अखबार ये दावा करता है, मैं आता हूँ जो मिडिल ईस्ट आई ने सऊदी अरब के हवाले से बड़ा ही खतरनाक दावा किया है और वो किस तरीके से इस कॉन्फ्लिक्ट को शेप अप कर सकता है, मोसाद किस हद तक जा सकता है। और इस सारे एफर्ट का मकसद यही नजर आता है कि डोनाल्ड ट्रंप और डोनाल्ड ट्रंप के जो इत्तहादी हैं वो खींच के सऊदी अरब को इस कॉन्फ्लिक्ट में लाना चाहते हैं, क्योंकि जब कॉन्फ्लिक्ट में सऊदी अरब मुकम्मल तौर पर दाखिल हो जाएगा उस सूरत में पाकिस्तान इस कॉन्फ्लिक्ट से पीछे नहीं रह पाएगा। तो बरतानवी अखबार यह दावा करता है कि पाकिस्तान ने खुद को ईरान के खिलाफ जंग के खात्मे के लिए मरकजी सालिस के तौर पर
پیش کر دیا ہے. یعنی پاکستان جو ہے وہ میڈیشن کے لیے چیف میڈیٹر کے طور پر جو ہے وہ خود کو پچ کر رہا ہے, اور یہ دعویٰ کیا ہے کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی اتوار کے روز بات ہوئی تھی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ, اور ڈونلڈ ٹرمپ سے بات چیت کے بعد یہ معاملہ جو ہے وہ اب تھوڑا سا سدھار کی طرف اپیرنٹلی جا رہا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ رابطے کی خبر کہیں رپورٹ نہیں ہوتی, سید عاصم منیر کی ایرانی لیڈرشپ کے ساتھ رابطے کی کوئی خبر رپورٹ نہیں ہوتی, لیکن ایک ٹیلی فون کال ہوتی ہے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کی ایرانی صدر مسعود پزشکیان کے ساتھ, اور اس میں بھی سفارتکاری کے ساتھ معاملے کو حل کرنے, کانفلکٹ کو سکیل ڈاؤن کرنے, ایسکلیشن کو ڈی ایسکلیشن میں کنورٹ کرنے کے اوپر بات چیت ہوتی ہے. ایٹ لیسٹ جو پریس ریلیز جاری کی جاتی ہے اس کا متن جو ہے وہ یہی بتاتا ہے. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کے اور عاصم منیر کے فیلڈ مارشل عاصم منیر کے درمیان جو گفتگو ہے اس کی بنیاد پر برطانوی اخبار لکھتا ہے کہ پاکستان خود کو ایران کے خلاف جنگ کے خاتمے کے لیے ایک مرکزی ثالث کے طور پر پیش کر رہا ہے, اور سینئر پاکستانی حکام ایرانی عہدیداروں اور وٹکوف اور جیرڈ کشنر کے درمیان بیک چینل رابطے کروا رہے ہیں, یہ دعویٰ کیا جاتا ہے. اور پھر ایک اسرائیلی میڈیا جو ہے وہ دعویٰ کرتا ہے پاکستان کے حوالے سے کہ پاکستان اس سارے معاملے میں اس ہفتے کے آخر میں ٹورڈز دی ویکینڈ اسلام آباد میں مذاکرات کی میزبانی پاکستان کر سکتا ہے, اور پاکستان اس کے حوالے سے بڑا ایکٹیو رول ادا کر رہا ہے. اور اس میں یہ دعوے کیے جاتے ہیں کہ شاید ڈونلڈ ٹرمپ کے جتنے بھی مشیر ہیں اس سارے معاملے میں, ان میں سے بہت ہی اہم شخصیات اسٹیو وٹکوف ہوں, جیرڈ کشنر ہوں, یا پھر جو امریکی انتظامیہ ہیں ان میں سے بھی کوئی شخص ٹریول کر سکتا ہے ٹو اسلام آباد. مجھے اس کا امکان بہت کم نظر آتا ہے کہ ایڈمنسٹریشن میں سے کوئی شخص جو ہے وہ مذاکرات کے لیے آئے گا, اف ایٹ آل یہ ہونا بھی ہے. ابھی یہ میں صرف آپ کو انالیسس بتا رہا ہوں جو میری آج ڈیورنگ دا ڈے میں گفتگو بات کر لوں گا پاکستان کے دفتر خارجہ میں اور پاکستان کے سفارتی حلقوں میں, دین آئی ول بی ان اے بیٹر پوزیشن کہ میں آپ کو اس کے حوالے سے انفارم کر سکوں. لیکن میری نی جرک ریاکشن آپ کہہ لیں یا میرا انالیسس کہہ لیں کہ یہ ممکن نظر نہیں آتا کہ somebody holding an official capacity وہ اس مذاکرات میں آئے. بیک چینل کے اوپر ٹریک 2 جو ہے وہ ضرور ہو سکتا ہے, پاکستان اس میں میڈیٹر کا کردار جو ہے وہ ادا کر سکتا ہے, لیکن آفیشلز جب مذاکرات کی میز پر بیٹھتے ہیں دین وہ سٹیج کم از کم فی الوقت جو جنگ کا منظرنامہ ہے اس کے حوالے سے نظر نہیں آتی. پھر ایران کے حوالے سے یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ اس نے جنگ روکنے کے لیے 6 اسٹریٹجک شرائط جو ہیں وہ سامنے رکھتی ہیں. کچھ پر ہم ظاہر ہے کہ پہلے ویڈیوز میں بات کر چکے ہیں. ان شرائط کے حوالے سے میں سیپریٹلی ویڈیو کروں گا, کیونکہ دوسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ کی کچھ شرائط سامنے آ رہی ہیں اور ایران کی کچھ شرائط سامنے آ رہی ہیں. اگر ان شرائط میں ایران 60% جو ہے جو اپنی شرائط ہیں وہ منوانے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو یہ ایران کی بہت بڑی فتح ہوگی, اگر 60% بھی اپنی باتیں منوانے میں کامیاب ہو جاتا ہے. دوسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ کی شکست ہوگی اگر ایران ایک بھی شرط اپنی منوانے میں کامیاب ہو جاتا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ جو شرائط رکھ رہے ہیں وہ شرائط حیران کن طور پر اتنی سخت نہیں ہے کہ جو ایران کے لیے یا اس لڑائی میں ایران کی شکست کا تاثر جو ہے وہ ابھارتی ہوئی نظر آئے. دوسری طرف ایران جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ کسی بھی قسم کی مذاکرات کرنے کے دعوے کو یکسر مسترد کر رہا ہے. ایرانین پارلیمنٹ کے اسپیکر کالیباف, ان کا بیان آپ اٹھا لیں, ایرانی دفتر خارجہ جو ایرانی فورن منسٹری ہے اس کی طرف سے, اور پھر پاسبان انقلاب کے جو ایکشنز ہیں آن گراؤنڈ وہ کہیں سے بھی اس دعوے کی تصدیق کرتے ہوئے یا اس کا سرکمسٹینشل ایویڈنس کے طور پر سامنے نہیں آ رہے کہ جیسے واقعی بیک اینڈ کے اوپر کچھ مذاکرات کا سلسلہ چل رہا ہے. واحد چیز جو ہوئی ہے وہ یہ کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے جو پاور پلانٹس ہیں ان کو نشانہ بنانے سے کو 5 دن کے لیے پوسٹ پون کر دیا ہے. اب ٹیکنیکلی سپیکنگ ایک تو 400 جو بجلی گھر ہیں ان کو نشانہ بنانا ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے ممکن نہیں ہے, امریکہ کے لیے گیون دی سچویشن رائٹ ناؤ کہ F-35 F-15 طیاروں کو بھی وہاں پر ہٹ کیا گیا ہے ایران کی طرف سے سکسیسفلی, اور اس کی ملٹیپل سورس ویریفیکیشن سامنے آ چکی ہے. تو ایسی صورت میں 400 ٹارگٹس ان تک جانا, ان کو اٹیک کرنا اور ایک ایسا کام سر انجام دینا کہ جس کو وار کرائم کہا جاتا ہے, جنگی جرائم میں شمار ہوتا ہے کہ اگر آپ کسی کے بجلی گھروں کو یا عام انسانوں کی سہولیات جو ہیں ان کو ٹارگٹ کریں, پینے کے پانی کے ذخائر جو ہیں ان کو تباہ کریں, ان کے استعمال کی اشیاء کو جو ہے وہ تباہ کریں. اگرچہ امریکہ جو ہے وہ خود کو مبرہ سمجھتا ہے کسی بھی قسم کے بین الاقوامی قوانین سے کہ اس کے اوپر ان کا اطلاق نہیں ہوتا, وہ جو چاہے کر سکتا ہے, لیکن جو نشانہ بنانا ہے اس کو روکا گیا واضح طور پر نظر آتا ہے کہ جو دھمکی
धमकी पासदाराना इनकलाब की तरफ से दी गई थी और उन्होंने अपने 4 टारगेट्स बताए थे कि अगर ईरानी पावर प्लांट्स को निशाना बनाया जाता है तो फिर अबनाए हुर्मुज़ मुकम्मल तौर पर बंद हो जाएगी, जिस वक्त तक हमारे पावर प्लांट्स जो हैं वो रीबिल्ड नहीं हो जाते। साथ में उन्होंने कहा था कि गल्फ में जितने भी अमरीकी शेयर्स जो जिन कंपनियों में अमेरिका के शेयर्स मौजूद हैं, ऐसे पावर प्लांट्स को और ऐसी ऑयल रिफाइनरीज को, ऐसे एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया जाएगा और इसराइल के पावर प्लांट्स जो हैं वो तबाह करने की बात की गई थी। एंड ये जो 25 दिन है जंग के, इसमें ईरान ने एग्जाम्पलरी जो है वो परफॉर्मेंस दिखाई है। उसने ये साबित किया है कि अगर वो ये दावा कर रहा है अगर उसकी कोई हमला होता है तो टिट फॉर टैट, एन आई फॉर एन आई, यानी आप जो करेंगे हम जवाब में वही करेंगे। अगर आप हमारे एटमी तंसीबात को निशाना बनाएंगे, जवाब में हम निशाना बनाएंगे। अगर आप ऑयल रिफाइनरी हिट करेंगे तो ऑयल रिफाइनरी हिट होगी, अगर आप गैस फील्ड को हिट करेंगे तो गैस फील्ड हिट होगी। तो ईरान ने ये जो प्रूव किया है, ये जो साबित किया है मैदान जंग में कि हम ये करने की सलाहियत रखते हैं, तो जो जवाबी धमकी थी ईरान फिर उस पर अमल दरामद कर गुजरता और स्टॉक एक्सचेंज और आलमी मार्केट में ऑयल की प्राइसेस जो हैं वो फिर आपको स्काई रॉकेट करती हुई नजर आती है। और यही शायद बुनियादी वजह बनी कि डोनाल्ड ट्रंप जो है उसको बैक ट्रैक करना पड़ा, उसको यू टर्न लेना पड़ा, पीछे हटना पड़ा। अब आ जाएं कि साइड बाय साइड एक तरफ ये स्टोरी चल रही है कि जिसमें हम ये बात कर रहे हैं कि मुज़ाकरात के लिए एक कैनवस जो है जंग में, एक नया बाब, एक नया चैप्टर जो है वो जंग का वो हमें बनता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन दूसरी तरफ अबनाए मलाका से जो मरीन्स हैं, यूएस मरीन्स, उनकी डिप्लॉयमेंट, उसके हवाले से बातचीत चल रही है। वो एक वास्ट सब्जेक्ट है कि वो कहाँ से आ सकते हैं, कौन सा रास्ता इख्तियार कर सकते हैं, उनका जो है वो प्लान ऑफ एक्शन क्या हो सकता है। ये जिन 2200 एहलकारों की बात की जा रही है, ये ऐसा क्या कर लेंगे जो बाकी अमरीकी एहलकार अभी तक नहीं कर सके। और उसके हवाले से जो यूएस मरीन्स को सर्व करने वाले बहुत ही अहम ओहदेदार हैं माजी में जिन्होंने किया, जिन्होंने कुछ फ्लीट्स जो है उनको कमांड भी किया है, उनकी कुछ इंफॉर्मेशन सामने आई है, वो हम अलहदा से बात करेंगे। लेकिन अभी आ जाएं जो मिडिल ईस्ट आई है। मिडिल ईस्ट आई लंदन बेस्ड एक खबर रसां इदारा है जो मशरिक़ वुस्ता के हवाले से रिपोर्ट करता है। अब मशरिक़ वुस्ता की इस रिपोर्टिंग के हवाले से अगरचे उन्होंने कहा है कि हम जो है वो किसी से फंडिंग नहीं लेते, लेकिन ये बात सबको मालूम है कि उनकी जो फंडिंग है वो मशकूक है कि उनको पैसे कौन फराहम करता है। लिहाजा उनका जो दावा है उस दावे को मिलाकर देखा जाएगा। वॉल स्ट्रीट जर्नल, न्यूयॉर्क टाइम्स जो बार बार ये दावे कर रहे हैं कि मोहम्मद बिन सलमान और सऊदी अरब इस सारे मामले में कुछ कर रहे हैं, किरदार अदा कर रहे हैं, ट्रंप इंतजामिया को कह रहे हैं कि आप अपने हमले जारी रखें, और ओपनली नहीं लेकिन एक खामोश हिमायत जो है वो सऊदी अरब की हासिल है। अगरचे सऊदी अरब ने इसकी कोई क्लियर डिनायल या इससे इनकार नहीं किया, लेकिन जब पासदाराना इनकलाब या ईरानी लीडरशिप ये कहती है कि रास तनूरा के ऊपर हमला जो है वो हमने नहीं किया, या सऊदी अरब में फला चीज़ को हमने निशाना नहीं बनाया, हम सिर्फ उन अड्डों को निशाना बना रहे हैं जहां पर अमरीकी फौजी मौजूद हैं, जो CIA के स्टेशन हैं उनको निशाना बना रहे हैं। रियाज में जो हमने हमला किया, उन्होंने कहा कि जो डिप्लोमेटिक एरिया है वहां पर सिर्फ उस मकाम को निशाना बनाया। अमरीकी सफारत खाने में भी पॉइंटेड निशाना जो है वो CIA का स्टेशन था, और इसको वेरीफाई जो है वो अमरीकी मीडिया ने किया। लेकिन मिडिल ईस्ट आई कहता है पनिश ईरान, कि ईरान को सजा दो। सऊदी अरेबिया एंड UAE इंच क्लोजर टू सपोर्टिंग US इजरायली वॉर, के सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात अब बिल्कुल करीब आ चुके हैं कि जहां पर वो इसराइल और अमेरिका की ईरान के खिलाफ जंग की भरपूर हिमायत का ऐलान कर देंगे। एक बात तो तय है कि इस सारी जंग में ये जो लड़ाई चल रही है, ईरान के ऊपर हमला आवर है इसराइल और अमेरिका। अब इस जंग में कोई भी कूदता है वो किसी भी वाय से घूम के मिले, लेकिन जो भी ईरान के ऊपर हमला आवर होता है जाहिर है कि वो इसराइल और अमेरिका की जंग की हिमायत भी करेगा, और वो उस इत्तेहाद का हिस्सा बन जाएगा जो इसराइल और अमेरिका का ईरान के खिलाफ इस जंग में इत्तेहाद है। अब मिडिल ईस्ट आई ये दावा करता है कि जो किंगडम है, यानी जो सऊदी अरब है, उसने US वाइडर एक्सेस टू न्यू बेसेस, कि अभी तक तो प्रिंस सुल्तान एयर बेस जो है उसके हवाले बात से जो है वो ये वेरीफाई हो चुका कि वहाँ पर अमरीकी फौजी अड्डा मौजूद है, अमरीकी प्रेजेंस मौजूद है, और अमरीका जो है वो वहाँ से जो रीफ्यूलिंग का ऑपरेशन है, जाहिर है कि जितने भी लड़ाका जंगी जहाज़ जो हैं वो ईरान में स्ट्राइक्स कैरी आउट करते हैं, उनको हवा में, फिजा में, अगर हम ये फ़र्ज़ कर लें कि वो USS अब्राहम लिंकन जो है वो हाई सीज़ में इंडियन ओशन में किसी मकाम पर मौजूद है और उसको जाकर ईरान में बमबारी कर रही है, बमबारी करने के बाद उसने वापस लैंड करना है
تو آپ جتنے بھی جہاز ہیں F-35 ہے, F-15 ہے, F-16 ہے, جتنے جہاز اس کمبیٹ آپریشن میں استعمال ہو رہے ہیں اسرائیل اور امریکہ کے, اگر آپ ان کی رینج چیک کر لیں تو دیٹ اسٹینڈ سم ویئر بٹوین 3000 to 5000 کلومیٹرز. تو 3000 سے 5000 کلومیٹر کی ٹوٹل حد رکھنے والا جہاز جب ایران جاتا ہے, اسٹرائک کیری آؤٹ کرتا ہے, واپس اس کے پہنچنے تک اس کو ریفیولنگ کی ضرورت ہوتی ہے. تو امریکہ نے یہ کنفرم کیا ہے کہ جو سعودی عرب کی بیسز ہیں ان کو استعمال کیا جا رہا ہے ریفیولنگ آپریشن کے لیے, کہ جو ریفیولرز ہیں وہ جہاز فضا میں موجود ہوتے ہیں, وہ ان مقامات سے فلائی کرتے ہیں اور ان لڑاکا طیاروں کی ریفیولنگ کا کام کرتے ہیں جو ایران میں بمباری کر رہے ہیں. اور یہی بنیاد ایران نے بنائی ہے کہ ہم یہاں پر اٹیکس اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ یہیں سے تیل جو ہے وہ فراہم ہو رہا ہے, ایندھن فراہم ہو رہا ہے ان لڑاکا طیاروں کو جو جیٹس آ کر ایران میں بمباری کر رہے ہیں اور ہمارے انفراسٹرکچر کو تباہ کر رہے ہیں. بہرحال مڈل ایسٹ آئی جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ بٹ ایکسپرٹس سے جوائننگ اوفینسو آپریشنز اوپن کین آف ورمز, کہ جو کیڑوں کا جو ہے وہ ایک ڈبہ جو ہے وہ ایک پٹارا جو ہے وہ کھول دے گا اگر سعودی عرب جو ہے وہ اٹیکس کرنے کی, ابھی تک تو جتنے بھی کام وہ کر رہے ہیں وہ دفاعی جو ہے وہ ایکشنز ہیں اس جنگ کے دوران, لیکن اگر وہ اٹیک میں شامل ہو جاتا ہے تو پھر ایک بہت ہی بڑا پنڈورا باکس کھل جائے گا. مڈل ایسٹ آئی کہتا ہے کہ اس مہینے کے آغاز میں البرج کولبی ایک سینئر جو ہے کولبی ایک سینئر آفیشل ہیں یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ آف وار میں, انہوں نے سعودی عرب کے ڈیفنس منسٹر خالد بن سلمان جو بھائی بھی ہیں محمد بن سلمان کے, ان کے ساتھ اور ان کے ٹاپ ایڈوائزر بھی ہیں, ان کے ساتھ رابطہ کیا. ایران کے جو اٹیک ہیں یو ایس بیسز میں وہ اس وقت ہیٹ اپ ہو رہے تھے اور امریکہ کو ایک ایکسپینڈڈ ایکسس چاہیے تھا اوور فلائٹ پرمیشنز کا کہ وہ فضائی حدود استعمال کریں. اب مڈل ایسٹ آئی یہ کہتا ہے کہ سعودی عربیہ اگریڈ ٹو اوپن کنگ فہد ایئر بیس ان طائف ان ویسٹرن سعودی عربیہ ٹو دی امریکنز. ملٹیپل یو ایس اینڈ ویسٹرن آفیشلز فیملیئر ود دا میٹر ٹولڈ مڈل ایسٹ آئی, کہ بہت آفیشلز, یہ نہ صرف یہ کہ امریکہ کے بلکہ جو مغربی ممالک میں موجود آفیشلز ہیں انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ سعودی عرب نے مغربی سعودی عرب میں طائف میں کنگ فہد ایئر بیس کو امریکیوں کے لیے کھولنے کا فیصلہ کیا ہے. دس بیس از امپورٹنٹ, یہ اہم اس لیے ہے کیونکہ یہ ایران کے جو شاہد ڈرونز ہیں جنہوں نے اس وقت تباہی مچائی ہوئی ہے, یہ جتنے بھی ممالک ہیں ان کو سب سے بڑا مسئلہ ایران کے جو چیپ ڈرونز ہیں, شاہد ڈرونز, ان سے آ رہا ہے کہ جن کو شوٹ ڈاؤن کرنے کے لیے جس سوارمنگ کے ذریعے یہ آتے ہیں, ان کو شوٹ ڈاؤن کرنا یہ سلو موونگ ہے, ان کی پرواز جو ہے وہ بہت نیچی ہے, ان کو شوٹ ڈاؤن کرنا ان کے لیے ٹیکنیکلی بڑا مشکل کام ہے. لہٰذا یہ امپورٹنٹ اس وجہ سے ہے یہ بیس کے پرنس سلطان ایئر بیس کے مقابلے میں جس کے اوپر متعدد ڈرون حملے جو ہیں وہ کیے گئے. طائف جو ہے وہ دور موجود ہے, جدہ کے قریب موجود ہے, اور جو بحیرہ احمر میں ریڈ سی پورٹ ہے اس کے قریب موجود ہے. لہٰذا وہاں پر حملہ کرنا ایران کے لیے اور اس کو ٹارگٹ کرنا بڑا مشکل ہے. The Red Sea port that has become a critical logistics hub since Iran effectively took control of the Strait of Hormuz, کہ اب بڑا اسٹریٹجک ہب جو ہے وہ بحیرہ احمر میں بن چکا ہے, جو ریڈ سی پورٹ ہے سعودی عرب کا, جب سے آبنائے ہرمز کا کنٹرول جو ہے وہ ایران نے سنبھالا ہے. کرنٹ اینڈ فارمر یو ایس آفیشلز ٹیل مڈل ایسٹ آئی کہ جو اس وقت موجودہ حاضر سروس اور سابق آفیشلز ہیں امریکہ کے, انہوں نے مڈل ایسٹ آئی کو بتایا کہ اگر ٹرمپ انتظامیہ ایک لمبی جنگ کی تیاری کر رہی ہے ایران کے خلاف, کیونکہ وار آبجیکٹیوز جو ہیں وہ آغاز میں اچیو نہیں ہو پائے, جن وار آبجیکٹیوز کو لے کر امریکہ اس میدان میں اترا تھا کہ ہم حملہ کریں گے, ایران کی لیڈرشپ کو اسیسینیٹ کریں گے, نیچے سے بلوا ہو جائے گا, لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے, ایرانین رجیم جو ہے وہ چینج ہو جائے گا, نظام کا خاتمہ ہو جائے گا, اپنی مرضی کی پپٹ حکومت انسٹال کریں گے اور ان کو پیسہ بھی دیں گے, ان کو بزنس اپرچونٹیز ان کے سامنے دروازے کھول دیں گے, اور ایران کا جو تیل ہے اور ایران کے جو وسائل ہیں وہ ہماری مرضی سے اور ہماری مرضی کی ڈائریکشن میں بہیں گے, اور گریٹر اسرائیل کے راستے میں جو ریجنل ریزسٹنس ہے وہ مکمل طور پر اس کا خاتمہ ہو جائے گا. ہوا اس کے برعکس, اور اب بہت سے آفیشلز جو ہیں وہ یہ مڈل ایسٹ آئی کو کنفرم کرتے ہیں کہ اگر تو ایک لمبی اور طویل جنگ ایران کے خلاف لڑنی ہے تو جدہ جو ہے وہ بہت ہی کرٹیکل ہے فار سسٹیننگ یو ایس آرمڈ فورسز, کہ آپ ان کو رکھیں گے کہاں, آپ ان کی لاجسٹکس اور اس کے معاملات جو ہیں وہ کہاں دیکھیں گے, تو اس کے لیے جدہ بڑا اہم ہے. تھاؤزنڈز آف یو ایس گراؤنڈ ٹروپس آر آن روٹ ٹو دا ریجن فرام ایسٹ ایشیا. وہی خبر جس کا میں نے آپ کو بتایا کہ جو ایک موومنٹ اس وقت چل رہی ہے آبنائے ملاقہ کے قریب, وہاں سے بہت سے ہزاروں جو امریکی گراؤنڈ ٹروپس ہیں وہ اس وقت راستے میں ہیں ایسٹ ایشیا کی جانب سے اس طرف جو ہے وہ موو کر رہے ہیں. سعودی عربیہ کا جو ڈیسیجن ہے کہ وہ ایکسپینڈ کرے گا اپنی بیسز کا ایکسس, کرنٹ اینڈ فارمر آفیشل سے انڈرسکورز اے شفٹ
یہ ایک بڑی ہی سگنیفیکنٹ تبدیلی ہے کہ ہاؤ کنگڈم اینڈ سم ادر گلف اسٹیٹس آر ریسپونڈنگ ٹو دی یو ایس اسرائیلی وار آن ایران، کہ اس کے اوپر کیسے ریسپونڈ کر رہے ہیں. دی ایٹیٹیوڈ ان ریاض ہیز شفٹڈ ٹورڈ سپورٹنگ دی یو ایس وار ایز اے وے to punish Iran for strikes. A Western official in the Gulf told Middle East Eye. آپ کو یاد ہوگا کہ جو اس جنگ کے آغاز سے امریکہ نے سب سے زیادہ فرسٹریشن جس بات پر دکھائی کہ ایران جو ہے اس کے خلاف ہمارے ساتھ دیگر لوگ ہم آواز کیوں نہیں ہو رہے، سعودی عرب کیوں نہیں اس میں شامل ہو رہا، متحدہ عرب امارات کیوں نہیں شامل ہو رہا، باقی ممالک جو ریجن کے ہیں، اور پھر جو ہمارے لانگ سٹینڈنگ الائز ہیں، یورپ ہے، نیٹو ممالک ہیں، وہ ہمارا ساتھ کیوں نہیں دے رہے. اور اس کے بعد سے کچھ ایونٹس ایسے ہوئے ہیں جن کے بارے میں اب یہ شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ موساد نے ایسے ایونٹس آرکیسٹریٹ کیے ہیں کہ جہاں پر ہوا دی جائے، کوشش کی جائے کہ سعودی عرب ہو، ریجنل علاقائی ممالک ہوں، یورپ ہوں، ان کو یہ پورٹرے کیا جائے کہ ایران اصل میں آپ کے لیے خطرہ ہے، لہٰذا وہ اس جنگ میں کود پڑے. اب ایونچولی کیا ہوتا ہے، سعودی عرب نے ابھی تک اس کا کوئی کلیئر کٹ ڈینائل نہیں دیا ہے. یہ بھی حیران کن ہے کہ ڈینائل کیوں نہیں آ رہا، کیونکہ جب یہ واقعات ہوئے اور اسیسینیشنز کے حوالے سے، خاص طور پر لیڈرشپ کو اسیسینیٹ کرنے کے حوالے سے جتنی بھی جو لیکڈ انفارمیشن مغربی میڈیا میں، امریکی میڈیا میں سامنے آئی، برطانوی میڈیا میں سامنے آئی، اس کے بعد جو ایران ہے، ایران کی جانب سے آفیشلی یہ بات کی گئی. عباس عراقچی ایرانین فورن منسٹر نے یہ ٹویٹ کر کے کہا کہ کچھ ایسی باتیں چل رہی ہیں کہ خطے میں موجود کچھ ممالک اور ان کی قیادت ایران میں اس اسیسینیشن کیمپین جو ہے اس کے پیچھے ملوث ہے، ان پر الزام لگایا جا رہا ہے، تو وہ اپنی پوزیشن کلیئر کریں. اس کے بعد ایک بڑی ہی باریک قسم کی، یا آپ یوں سمجھیں کہ بہت واضح نہیں تھی لیکن ایک کلیریفیکیشن جو ہے وہ ایس پی اے جو ہے اس میں اور سعودی میڈیا جو ہے وہ جاری کرتا ہے، لیکن وہ ان نیمڈ تھی، اس میں کسی نے اون نہیں کیا اس انفارمیشن کو، نام ظاہر نہ کرنے کی شرط کے اوپر ایک ذریعے نے انہوں نے اس طریقے سے رپورٹ کیا کہ بتایا کہ ہم جو ہے وہ اس سارے معاملے میں ملوث نہیں ہیں. تو بڑی ہی کوشش جو ہے وہ اس وقت اسرائیل کی خاص طور پر نظر آتی ہے کہ جو علاقائی ممالک ہیں ان کو اس جنگ میں ایران کے خلاف کھڑا کیا جائے، اور اس کے پھر وائڈر آبجیکٹیوز اور نتائج کیا ہو سکتے ہیں، اس کے اوپر انشاءاللہ جو ہے وہ ہم اگلی ویڈیو میں بات کریں گے. اور خاص طور پر کیا چین جو ہے اس نے بروکر کروایا تھا یہ جو اس وقت نارملائزیشن ہے ایران اور سعودی عرب کے درمیان. 5-6 سال پہلے، 7 سال پہلے کی بات کریں جب یمن میں کولیشن لانچ ہوئی 2014 کے آخر میں، اس کے بعد سے اب تک جتنے اتار چڑھاؤ ایران اور سعودی عرب کے تعلقات میں آیا ہے، تو اس کی ایک بہتر ٹراجیکٹری جو 2 سال پہلے چین نے بروکر کروائی، ایک نارملائزیشن کا معاملہ کروایا سعودی عرب اور ایران کے درمیان، اگر امریکہ، اگر مغرب اس کو توڑنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور چائنا کی بروکرڈ ڈیل سسٹین نہیں کرتی، تو یہ ایک بڑا سیٹ بیک ہوگا چائنا کے لیے. انشاءاللہ اس کے اوپر پھر اگلی ویڈیوز میں بھی بات کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.